बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, आज की वीडियो में हम आपको उस बंदर के बच्चे के बारे में बताएंगे कि जिसकी माँ को तो शेरों ने शिकार कर लिया, लेकिन फिर उसको एक शेरनी ने शेरों के झुंड से ज़िंदा बचा लिया। इस शेरनी ने ऐसा क्यों किया, आज की वीडियो में इस राज से भी पर्दा कुशाई करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, इन फोटोग्राफ़र्स ने नेशनल ज्योग्राफिक और अपने ब्लॉग पर इस सारे वाक़े की तफसीलात बयान की हैं। उन्होंने कहा कि जब शेरों ने बंदरों के इस झुंड पर हमला किया तो इस सारे वाक़े को देखना हमारे लिए बहुत ही तकलीफ़देह था, लेकिन फिर इसी असना में एक छोटा बंदर भी एक शेरनी को नज़र आ जाता है, जिसे देखकर शेरनी फ़ौरन से उसके पास आ जाती है। और फिर शेरनी का इस छोटे बंदर के साथ सलूक देखकर हर कोई ही हैरान रह गया। नाज़रीन मोहतरम, इस वाक़े को दो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स लिसा होल्सवर्थ और इवन सिलर ने अपने कैमरे में कैद किया। ये मैरिड कपल लियो क्रॉनिकल्स के नाम से अपना एक ब्लॉग चलाते हैं। बोट्सवाना के जंगलात में जंगली जानवरों की तस्वीरें बनाने की गर्ज से गए ये फोटोग्राफर्स जब जंगल में पहुंचे तो उन्हें अपनी ज़िंदगी का सबसे ख़ास वाक़या देखने को मिला। बोट्सवाना में उनकी सफारी को सिर्फ एक ही दिन रह चुका था और ये बड़े ही गौर से एक हाइना और लेपर्ड को देख रहे थे कि लेपर्ड किसी आने वाली चीज़ के ख़तरे से डर कर भाग गया। होल्सवर्थ ने अपने ब्लॉग में लिखा कि वहाँ पास 30 से 40 बंदरों का एक झुंड भी था जो कि दरख्तों के ऊपर से भागता हुआ हमारी तरफ आ रहा था। बंदरों का ये झुंड भी किसी चीज़ से डरा था और ये झुंड बहुत ज़ोर से ख़तरे में निकाली जाने वाली आवाज़ें निकाल रहा था। फिर उनने भी देख लिया कि आखिर ये जानवर किस चीज़ से इतना ज़्यादा खौफज़दा हो रहे हैं। उन्हें देखा कि शेरों का एक झुंड उन दरख्तों पर चढ़ने की कोशिश कर रहा है जिसके ऊपर ये बंदर हैं। इन शेरों को देखकर ये बंदर ख़तरे में निकाली जाने वाली आवाज़ें निकाल रहे थे। एक तरफ लेपर्ड का ख़तरा और एक तरफ शेरों की दरख्तों पर चढ़ने की कोशिश इन बंदरों को खौफज़दा करने के लिए काफ़ी थी। आखिर वही हुआ जिसका डर था। इन बंदरों में से एक मादा बंदर जिसके साथ उसका बच्चा भी लिपटा था गलती से दरख्त से नीचे गिर जाती है और यूं शेरों ने बंदरों में जो अफरा तफरी मचाई थी उसका फल तो उन्हें मिल जाता है, लेकिन थोड़ी ही देर में इस बंदर के बच्चे की वजह से शेरों में आपस में ही लड़ाई होने वाली थी। ये फोटोग्राफर्स इस बंदर की माँ की मौत को देखकर अभी अफसुर्दा ही हो रहे थे कि इस छोटे से बच्चे पर उनकी तवज्जो मरकूज हो गई। इसकी मुमकिना माँ को तो अभी ही शेरों ने हलाक किया था, लेकिन ये छोटा बंदर शेरों से बचकर एक दरख्त पर चढ़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अभी वो इतना छोटा था कि दरख्त पर चढ़ना उसके लिए मुमकिन नज़र नहीं आ रहा था। इतनी देर में एक शेरनी उसको देखकर उसके पास आ गई और उसको खींचकर दरख्त के तने से अलग कर दिया। लेकिन फोटोग्राफर्स ये देखकर हैरान रह गए कि उसने उस बच्चे को मारा नहीं और न ही उसको खाने की कोशिश की, बल्कि वो उसके साथ खेलने लगी। जैसे ही वो दरख्त पर चढ़ता वो उसे खींचकर दरख्त से नीचे गिरा देती। इस शेरनी के इस बिहेवियर की वजह से ये छोटा बंदर बेहद डरा हुआ था और खौफ से उछल रहा था और साथ ही शेरनी को अपने पंजे से मार भी रहा था, लेकिन इसके बावजूद शेरनी उसे कुछ नहीं कह रही थी। लेकिन जैसे ही वो दरख्त पर चढ़ता शेरनी उसे नीचे गिरा देती। थोड़ी देर में वो इस खेल से तंग आ गई और इस बंदर के बच्चे को अपने मुंह से उठाकर एक जगह आकर बैठ गई और इसे अपने पंजों के दरमियान रख दिया। जब ये बच्चा इस शेरनी के पंजों के दरमियान बैठा था तो उसे अंदाज़ा नहीं था कि वो शेरनी के साथ है, क्योंकि वो बिल्कुल वैसे ही बिहेव कर रहा था जैसे वो अपनी माँ की प्रोटेक्शन में बैठा है। इन तस्वीरों ने इंटरनेट पर खूब शोहरत हासिल की और कई लोगों ने शेरनी के इस बिहेवियर के बारे में अपनी अपनी राय दी। कुछ ने कहा कि ये कैट फैमिली के मेंबर्स में अक्सर देखा गया है कि वो अपने शिकार के साथ खेलते हैं और जब शिकार थक हार जाता है तो फिर उसको मार देते हैं, और ये शेरनी भी इस छोटे बंदर के साथ वैसे ही खेल रही थी जैसे बिल्लियाँ चूहे का शिकार करने से पहले चूहे के साथ खेलती हैं। बाज़ लोगों ने यह भी कहा कि एक माँ के जज्बात तमाम बच्चों के साथ एक ही जैसे होते हैं, और बाज़ों का ये भी देखा गया है कि एक माँ अपनी नस्ल को बालाए ताक रखते हुए दूसरी नस्ल के जानवरों के बच्चों को बचा लेती है। इन सब लोगों की क्या साराइयों की वजह यह है कि ये शेरनी इस छोटे बंदर को खा नहीं सकी, वरना उसकी इंटेंशंस का पता चल जाता। लेकिन यह बात कहना यहाँ बिल्कुल दुरुस्त है कि इस शेरनी की वजह से ही इस छोटे बंदर की जान बची। अभी इस शेरनी ने इस छोटे बंदर को अपने मुंह से उठाया ही था कि शेरों के इस झुंड के बाकी मेंबर्स किसी वजह से उस शेरनी पर हमला आवर हो गए। उनके इस हमले के जवाब में शेरनी ने भी अपना दिफा किया। इस वजह से इस शेरनी को इस छोटे बंदर को छोड़ना पड़ा। होल्सवर्थ ने बताया कि इतनी देर में एक जवान नर बंदर दरख्त से नीचे उतरा, जो कि शायद इसी छोटे बंदर का वालिद था, और इसने इसको अपने मुंह में दबाया और अपने साथ लेकर दरख्त पर चढ़ गया। उनने अपने ब्लॉग में यह भी लिखा कि मुझे ये देखकर बेहद खुशी हुई कि उसका बाप उसे इतनी जुर्रत से शेरों के जंगल से छुड़ा कर ले गया और अब दरख्त पर वो अपने बाप के बाजू में बिल्कुल सेफ था। नाज़रीन मोहतरम, एक बंदर एक शेर के बच्चे को अगवा कर लेता है
और उसको उठाकर درختوں کے اوپر چڑھ جاتا ہے۔ یہ سارا معاملہ کیا ہوا اور کیا اس بندر نے اس شیر کے بچے کو پالا یا پھر اس کے کوئی اور مقاصد تھے؟ آج کی ویڈیو میں ہم ان تمام باتوں سے ناظرین کو آگاہ کریں گے۔ ناظرین گرامی، اس بندر کی اس کارستانی کی یہ تصاویر کروگر نیشنل پارک کے ایک سفاری گائیڈ کرٹ شولٹز نے بنائی ہیں۔ اس نے بتایا کہ اس دن اس جنگل میں موجود ایک کیمپ میں میری کچھ لوگوں کے ساتھ ملاقات تھی۔ چونکہ یہ وقت سے پہلے اس جنگل میں پہنچ چکا تھا، اس لیے اس نے اس وقت کو پروڈکٹیو بنانے کا سوچا اور وہ اس علاقے میں موجود جنگلی جانوروں کی تصاویر بنانے کے لیے نکل پڑا۔ کرٹ نے بتایا کہ فوٹوگرافی کے ان کے اس شوق نے ان کو ایک ایسی جگہ تک پہنچا دیا جہاں پر بندروں کا ایک گروہ درختوں کی چوٹیوں پر موجود تھا۔ بندروں کے ایک گروہ کو صبح کے وقت اس علاقے میں دیکھنا ان کے لیے خلاف معمول بات نہیں تھی، لیکن آج ان بندروں کا گروہ کافی مضطرب نظر آ رہا تھا، جیسے کوئی خاص واقعہ پیش آیا ہو۔ اس بے چینی کو دیکھ کر میری عقل نے مجھے ان بندروں تک جانے اور ان کو ایک نظر دیکھنے پر آمادہ کر لیا۔ میں جب وہاں پہنچا تو وہاں ان بندروں میں سے ایک کے بارے میں مجھے کچھ سیاحوں نے بتایا کہ اس نے شیر کا بچہ اٹھایا ہے۔ کرٹ نے بتایا کہ میرے 20 سال کے تجربے میں ایسا کوئی بھی واقعہ میں نے نہیں دیکھا تھا۔ اگرچہ شیروں کو بندروں کے بچوں کو اور موقع ملنے پر شیروں کے بچوں کو بندروں کو مارتے ہوئے میں نے دیکھا اور سنا ہے، لیکن یہاں ساری بات ہی الٹ تھی۔ صبح کے وقت یہ بندر درختوں سے نیچے خوراک کے لیے اترتے ہیں اور یقیناً اس بندر کو کہیں اس شیر کا بچہ مل گیا ہوگا اور اس نے اسے اغوا کر لیا۔ کرٹ نے پہلے سوچا کہ یہ ایک مادہ بندر ہے، لیکن کرٹ کو اس شیر کے بچے کی زندگی کا مستقبل تب تاریک ہوتا نظر آیا جب اس کو پتہ چلا کہ یہ ایک مادہ بندر نہیں بلکہ ایک نر بندر ہے۔ کرٹ نے یہ سارا واقعہ اپنے کیمرے میں قید کرنا شروع کیا اور اس دوران یہ بندر اس شیر کے بچے کی فر کو بالکل ویسے ہی سہلاتا رہا جیسے یہ بندر اپنے بچوں کے ساتھ بیہیو کرتے ہیں۔ ادھر شیر کا بچہ اپنے آپ کو اس مافوق الفطرت محبت کے شکنجوں سے آزاد کرانے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آتا ہے، اور یہ بات بالکل واضح نظر آ رہی ہوتی ہے کہ یہ شیر کا بچہ ڈرا اور سہما ہوا ہے۔ اکثر اوقات جنگل میں ایسا ہوتا ہے کہ شیرنیاں شکار کے دوران یا پھر کسی اور شیر کی وجہ سے ماری جاتی ہیں، اسی وجہ سے ان کے بچے بے یار و مددگار جنگل کی بھول بھلائیوں میں گھومنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ عین ممکن تھا کہ اس کی ماں کے ساتھ بھی کوئی حادثہ پیش آیا تھا، اس وجہ سے وہ اپنے بچے تک واپس لوٹ نہیں سکی تھی، ورنہ ایک ماں شیرنی کی موجودگی میں ایسا ہونا بعید از قیاس ہے کہ ایک بندر اس کے بچے کو اٹھا کر درخت پر چڑھ جائے۔ ایسا ہوتے دیکھا گیا ہے کہ ایک شیرنی نے ایسے ہی جنگل میں ملنے والے بے یار و مددگار چیتے کے بچے کو پالا، اور یہ ہم گزشتہ ایک ویڈیو میں بتا بھی چکے ہیں۔ لیکن اگر بندر اس شیر کے بچے کو پالنے کے لیے اپنے ساتھ رکھ لیتے تو ان بندروں پر ایک بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی تھی۔ خیر، کرٹ ابھی ان کو غور سے دیکھ ہی رہے تھے اور اس لائن کب کے مستقبل کے بارے میں پریشان ہو رہے تھے کہ ان نے دیکھا کہ اس بندر نے اس شیر کے بچے پر اپنی گرفت ایک بار پھر سے مضبوط کی اور ایک بار پھر سے درختوں کی شاخوں کو پکڑ کر چھلانگیں مارنا شروع کر دیں۔ اب اس بندر کا باقی کا گروہ بھی اس سے دور جا چکا تھا، اور جب یہ بندر ایک درخت پر آخر آ کر بیٹھا تو کرٹ بھی وہاں پہنچ گیا تاکہ وہ اس کو دیکھ سکے۔ کرٹ نے دیکھا کہ وہ اس شیر کے بچے کے ساتھ بالکل ویسے ہی بیہیو کر رہا تھا جیسے کہ ایک بندر اپنے بچے کے ساتھ بیہیو کرتا ہے۔ وہ اس شیر کے بچے کی فر کو اپنے ہاتھوں سے سنوار رہا تھا۔ کرٹ نے بتایا کہ مجھے چونکہ اس میٹنگ میں پہنچنا تھا، اس لیے میں وہاں پر زیادہ دیر انتظار نہیں کر سکتا تھا، لیکن پھر بھی میں اس جگہ تقریباً 1 گھنٹے تک موجود رہا تاکہ میں اس شیر کے بچے کے انجام کے بارے میں جان سکوں، لیکن صد افسوس کہ وقت نے میرا ساتھ نہ دیا اور مجھے واپس اس میٹنگ میں آنا پڑا۔ کہا جاتا ہے کہ اس شیر کے بچے کی لاش بعد میں ملی، لیکن اگر یہ کام اس بندر کا ہی ہوتا تو ان کو اس کا گوشت تو کھانا چاہیے تھا، کیونکہ یہ اومنیورس ہوتے ہیں اور بعض اوقات گوشت بھی کھاتے ہیں۔ اس لیے صحیح طور پر اس شیر کے بچے کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا کہ اس کے ساتھ کیا ہوا۔ ایسا بھی عین ممکن ہے کہ ان کو کسی اور شیر کا بچہ مردہ حالت میں ملا ہو، کیونکہ کروگر نیشنل پارک میں لائن کبز کا سروائیول ریٹ صرف 50% ہی ہے۔ اس وجہ سے عین ممکن یہ بھی ہے کہ یہ کوئی اور لائن کب ہوا ہو۔ یہاں ایک بات اور بتانا ضروری ہے، اور وہ یہ کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ ان بندروں نے اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ سمجھ کر اٹھا لیا ہو، کیونکہ یہ بندر جتنے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں اس حساب سے ان بندروں سے ایسی غلطی ہو جانا ناممکن ہے۔ اسی طرح یہ بات بھی ناممکن ہے کہ ان بندروں نے شیرنی کی موجودگی میں اس کے بچے کو اٹھا لیا ہو، کیونکہ شیرنیاں اپنے بچوں کی حفاظت کرنے میں کوئی کسر اٹھا نہیں رکھتیں، اور بندر اس بات سے ناآشنا نہیں ہوتے کہ شیر کتنے خطرناک ہوتے ہیں۔ اور پھر ایک شیرنی جو کہ اپنے بچوں کی حفاظت کر ہی ہو، اس سے تو کسی نرم دلی کی امید نہیں کی جا سکتی۔ بعض اینیمل ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ شیرنیوں کو اپنے بچوں کو چھوڑ کر شکار پر جانا ہی ہوتا ہے، اور اس دوران ان کے بچوں کے شکار ہو جانے کے امکانات رہتے ہی ہیں۔ جو بھی بات اس شیر کے بچے کے اغوا ہونے کی وجہ بنی ہو، آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ اس کے بارے میں مزید تفصیلات ابھر کر سامنے آئیں۔
مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔